बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। है जो जिंदगानी बाकी, ये इरादा कर लिया है तेरे दुश्मनों से आका, मैं मरूंगा लड़ते लड़ते। अजीज़ो दोस्तों रफ़ीको, आपका दोस्त नाज़िम नशरोशात ख़त्म नबूवत फोरम मुंतज़िम ख़त्म नबूवत फोर्स मोहम्मद अहमद रज़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल एंड ऑफ प्रॉफिटहुड। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज एक मुनाजरे की रुदाद आपके गोश गुजार करनी है जो आजिज़ ना चीज़ और एक कादियानी मुरब्बी के माबैन हुआ। और अमूमन मुनाजरे इस किस्म के होते हैं कि मुनाजरे का तो एहतताम हो जाता है लेकिन नतीजा नहीं निकलता। अल्हम्दुलिल्लाह इस मुनाजरे में, इस कामयाब मुनाजरे में नतीजा भी बासानी निकल आया और कादियानी मुरब्बी ना सिर्फ दलाइल की दुनिया में चारों शाने चित हुआ बल्कि उसे मुंह छुपाने की भी जगह ना मिली। अच्छा, यहाँ एक और ख्याल रहे कि रोजे अव्वल से ही अहकाके हक और अबताले बातिल की जंग रही है। हमेशा हक और बातिल का मुकाबला रहा है, लेकिन उस मुकाबले का एंड रिजल्ट, कंक्लूजन और रिजल्ट जो है वो प्रोसेसिंग से भी पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में बयान फरमा दिया है कि जहां भी हक और बातिल का मार्का होगा हमेशा फतह हक की होगी। कुरान कहता है जा अल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका, कि बेशक हक आ गया, बातिल भाग गया और बातिल भागने वाला ही था। खैर, अगर देखा जाए तो शैतान की शैतानियत के मुकाबले में वजूद आदम है। फिरऔन की फिरौनियत जब औजे सुरैया को छूने लगी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा, और जब अबू जहल के कुफर की रेशा दीवानियां आसमान को छूने लगी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुहम्मदी यलगार को भेजा। इसी तरह 19वीं सदी ईस्वी में जब कज़्ज़ाबे कादियान मुसैलमा पंजाब में मिर्जा गुलाम कादियानी ने नबूवत का झूठा दावा करके उम्मत में इंतिशारो इफ्तिराक की सूरत पैदा करना चाहिए तो अलमे जिहाद बुलंद किए ताजदार गोरा पीर सैयद मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह, मुहद्दिस अली पूरी पीर सैयद जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह और खानवादे आला हजरत इमाम अहमद रजा खां मुहद्दिस बरेली कुद्दस सिर्रुहुल अजीज ने कुफरियाते मिर्जा कादियानी के खिलाफ इल्मी जिहाद फरमाया। और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह अगर कहीं कादियानी कोई पर तोलने की नापाक जिसारत करता है तो अल्हम्दुलिल्लाह गुलामाने मोहम्मद चिरागे नबूवत और चिरागे खत्म नबूवत के फैजान लिए ना सिर्फ उस कादियानी मुर्तद का मुआकबा करते हैं बल्कि उसकी इर्तदादी सरगर्मियों का किला कमा करते हैं। और ये सिर्फ अल्लाह ताला की अता और नबी खातम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जूदो सखा से ही मुमकिन है, वरना मैं तो इस करम के न था काबिल, ये सिर्फ आपकी बंदा परवरी है। बहरहाल जो एक मुनाजरे की रुदात सुनानी है वो कुछ यूं है कि मुझे कुछ साहिबान का फोन आता है, फरमाते हैं हमारी मार्केट में कादियानी है, तंग करता है, मिर्जा गुलाम कादियानी की तबलीग करता है और अपनी इर्तदादी सरगर्मियों में सरगर्म अमल है, लेकिन अकीदा खत्म नबूवत का कोई माहिर मौजूद नहीं जो उसका मुआकबा कर सके, जो इसका किला कमा कर सके। आजिज ना चीज हाजिर हो जाता है, कादियानी से गुफ्तगू होती है। उस कादियानी मुरब्बी के दावाजात तो बहुत बुलंदो बांग होते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि खोदा पहाड़ निकला चूहा के मिसदाक ये गुफ्तगू रही। गुफ्तगू तो तवील, लेकिन अगर उसका खुलासा अर्ज करूं तो गुफ्तगू मिर्जा गुलाम कादियानी के सीरत व किरदार से शुरू हुई। कादियानी मुरब्बी इस बात पर बाजिद था कि गुफ्तगू अकीदा खत्म नबूवत, इजरा नबूवत, हयात मसीह, वफात मसीह, नजूल ईसा, ज़हूर इमाम मेहदी जैसे इल्मी और पेचीदा मौज़ूआत पर की जाए। लेकिन मुझ ना चीज की गुजारिश थी कि बेटा अगर नबूवत जारी है या बंद, ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा हैं या फोत हो गए, इमाम मेहदी कब जाहिर होंगे कब नहीं होंगे, ईसा अलैहिस्सलाम और इमाम मेहदी एक ही शख्सियत है या दो अलग शख्सियत, ये सब बात की डिस्कशन है। पहले ये साबित कर लिया जाए कि जिस शख्स को आप नबी मानते हैं, इमाम मेहदी मानते हैं, मुजद्दिद मानते हैं, मसीह इब्ने मरियम मानते हैं, बला बला बहुत कुछ मानते हैं, क्या वो शख्स एक शरीफ इंसान कहलाने के काबिल भी था या नहीं। अगर उसका किरदार देख लिया जाए, अगर उसकी सीरत और औसाफ देख लिया जाए, हमारा लिटरेचर नहीं आपका ही लिटरेचर, मिर्जा कादियानी का बेटा जिसे सुल्तानुल कलम कहा जाता है, इनके दूसरे खलीफा का भाई मिर्जा कादियानी का सगा बेटा किताब सीरतुल महदी लिखता है, यानी कि मिर्जा कादियानी की सीरत पर, और तमाम हवालाजात उसके अंदर मौजूद हैं कि मिर्जा कादियानी एक ओबाज किस्म का बंदा था, बचपन से चोर था, घर से चोरी करना उसका मामूल था, बाप की पेंशन लेके वो भाग गया, एक किस्म का शराबी नौसरबाज जनाकार इंसान था। सवाल यह पैदा होता है कि जिसके अंदर इखलाकी तौर पर इतनी बुराइयां पाई जाएं,
کیا وہ ایک شریف انسان کہلانے کے قابل ہے؟ نہیں۔ اگر وہ ایک شریف انسان نہیں ہو سکتا تو میرے بھائی وہ ایک نبی کیسے ہو سکتا ہے، جبکہ نبی تو ایک موسٹ سپیریئر قسم کا پرسن ہوتا ہے۔ بہرحال گفتگو چلتی رہی، مختلف موضوعات بدلتا رہا، قادیانیوں کا طریقہ ہے، پینترے بدلتے ہیں۔ اختتامی گفتگو جس پہ قادیانی کی زبان بند ہو گئی، اور وہ جو عقیدہ ختم نبوت اور اجراء نبوت جو کہ قادیانی کا ذوق تھا کہ اس موضوع پہ بات کی جائے، جب اس پر آئے تو میں نے قادیانی سے کہا نبی علیہ السلام کی حدیث مبارکہ ہے انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، کہ میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ آپ بتائیں آپ اس حدیث مبارکہ سے کیا مراد لیتے ہیں؟ قادیانی مربی کہنے لگا بالکل جی ہم اس حدیث مبارکہ کو مانتے ہیں۔ میں نے کہا جی کیسے مانتے ہیں؟ کہتا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا انا خاتم النبیین، میں آخری نبی ہوں۔ آگے فرمایا لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ اب اس حدیث کو ہم یہ مانتے ہیں بھائی جان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی تو نہیں آئے گا، حقیقی نبی نہیں آئے گا، صاحب شریعت نبی نہیں آئے گا، سینئر نبی نہیں آئے گا، البتہ ذلی، بروزی، ڈالڈا، بناسپتی جونیئر قسم کے نبی آئیں گے۔ میں نے کہا جی وہ کیسے آئیں گے؟ کہتا نبی علیہ السلام کی اطاعت کرو، اللہ کے نبی علیہ السلام انعام و اکرام کریں گے۔ قرآن کی آیت ہے من یطع اللہ ورسولہ فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ میں نے کہا وہ آیت کی طرف میں بعد میں آؤں گا، لیکن میں پہلے اس حدیث پہ بات کروں گا۔ مجھے بتاؤ، فرمایا لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں، تو تم کیسے کہتے ہو بعد میں ذلی بروزی نبی آئے گا؟ کہتا آئے گا، صاحب شریعت نبی نہیں آ سکتا، نئی شریعت کا حامل نبی نہیں آ سکتا۔ اچھا خیر ایک یہ الگ موضوع ہے کہ ہم ایک الگ ویلوگ میں بتائیں گے کہ مرزا غلام قادیانی صاحب شریعت نبی ہونے کا مدعی تھا۔ مرزا قادیانی کا دعویٰ تھا کہ وہ صاحب شریعت نبی ہے، سابقہ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ختم ہو گئی، یہ نئی شریعت لے کے آیا۔ اس پر الگ ایک ویلوگ ریکارڈ کریں گے۔ خیر وہ قادیانی کہنے لگا صاحب شریعت نبی نہیں آ سکتا۔ میں نے کہا یتیم العلم یزید الفکر، میری سن بات، انا خاتم النبیین کو تو سمجھ گیا کہ میں نبیوں کا خاتم ہوں، بات ہے لا نبی بعدی پر۔ میں تمہیں سمجھاتا ہوں، لا نبی بعدی میں لفظ لا معرف لا جو آ رہا ہے یہ لا نفی جنس ہے۔ عربی گرامر پڑھی ہو تو بھائی آپ کو پتہ لگے یہ لا نفی جنس ہے، یہ جس اسم سے قبل آتا ہے اس کی ہر قسم کی جنس کی نفی کر دیتا ہے۔ اگر ابھی بھی نہیں سمجھے تو آؤ آسان مثال سے سمجھاتا ہوں۔ کلمہ کیا پڑھتے ہو؟ کہتا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میں نے کہا اچھا کلمے میں لا الہ الا اللہ کا کیا مطلب ہے؟ کہتا ہے کوئی نہیں معبود سوائے اللہ کے۔ میں نے کہا اس کے اندر ہر قسم کی معبود کی نفی کیسے ہو رہی ہے؟ کہتا ہے جی لفظ لا آیا ہے، الہ سے پہلے لا آیا ہے جس نے ہر قسم کے الہ کی نفی کر دی ہے۔ میں نے کہا اچھا اگر تمہارا سابقہ اصول مان لیا جائے کہ لا نبی بعدی کا مطلب ہے ذلی بروزی نبی آ سکتا ہے، تو تمہارا یہاں اصول وہی لگے گا کہ لا الہ کا مطلب ہے ذلی بروزی خدا آ سکتا ہے۔ یہ تو وہ مشرکین مکہ والا عقیدہ ہے۔ وہاں قادیانی چپ، سکتہ تاری ہو گیا، سانپ سونگ گیا۔ یہ قادیانیوں کی حقیقت عام کے سامنے بہت لاف گزاف ماریں گے، لیکن جب کوئی ان کی گردن سے پکڑنے والا ان کے سامنے آ جاتا ہے وہاں ان کی بولتی بند، ناقتے بند، ہانا ٹھک گیا۔ میں نے کہا تم کہتے ہو لا نبی بعدی کا مطلب ہے ذلی بروزی نبی آ سکتا ہے، کوئی جونیئر قسم کا نبی آ سکتا ہے، تو وہی اصول لا الہ پہ بھی لگے گا۔ یہاں بھی لا ہے جو نفی کر رہا ہے، اس کا مطلب یہ سمجھ لیا جائے کہ سینئر قسم کا خدا ایک ہی ہے، البتہ چھوٹے چھوٹے جونیئر خدا نعوذ باللہ من ذالک بت بنا لیے جائیں۔ خیر اس بات پر قادیانی خاموش ہو گیا اور نتیجہ فوراً نکل آیا، اور ساری گفتگو جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا کا مصداق ہو گئی۔ یہ قادیانیوں کے پینترے کہ عوام الناس کے سامنے ایسی لا یعنی قسم کی منطقی اور عقلی دلیلیں پیش کریں گے، لیکن جب انہیں کوئی پکڑنے والا آ جائے گا وہاں خاموش۔ ویڈیوز دیکھیں گے، کومنٹس میں نیچے بیٹھ کے گالیاں بھی دیں گے، لا یعنی گفتگو بھی کریں گے، جب لائیو بیٹھے ہوں گے آ کے کوئی بات ہی نہیں کرتا۔ بہرحال قادیانیوں کی ارتدادی ریشہ دیوانیوں سے ہوشیار باش رہیں۔ جہاں کوئی قادیانی مرزا غلام قادیانی کے ناپاک دعویٰ جات کی تبلیغ کرنے کی ناپاک جسارت کرے وہاں آپ ہم سے رجوع کر سکتے ہیں۔ ہمارے ویلوگز کے نیچے ہمارے ایڈریسز اور نمبرز موجود ہیں، وہاں آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں۔ جب اللہ رب العزت نے فرما دیا کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام
والسلام نے فرما دیا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی کہ میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ اب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد قیامت تک کوئی ڈالڈا بناسپتی ذلی بروزی چھوٹا بڑا کانا پینگا نبی نہیں ہو سکتا، صرف اللہ کے نبی آخری نبی ہیں۔ قیامت کی صبح تک آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نبوت اور ختم نبوت کے چراغ سے ہی اس دنیا کو روشنی ملے گی۔ آخر میں بس یہی کہوں گا، اور کوئی نہیں، خاتم الانبیاء آپ ہیں بالیقین، خاتم الانبیاء آپ ہیں آخری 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 سید المرسلین، خاتم الانبیاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔